أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. محترم علماء اکرام، حاضرین اکرام اور پردہ نشین خواتین اسلام، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ایک طویل وقفہ کے بعد مسجد عمر فاروق اہل حدیث سارا پارلیہ میں ایک خوبصورت سی محفل جمی ہے. رب العالمین اس محفل میں جمع ہونے کو قبول فرمائے، اور کل قیامت کے دن میزان حسنات میں اللہ رب العالمین سے شامل فرمائے. محترم حاضرین، تو میری تقریر کا عنوان ہے اتباع سنت. اتباع سنت یعنی سنت کی اتباع کرنا، سنت کی اتباع کرنا، فرما برداری کرنا، تابعداری کرنا، اور سنت کی تابعداری، فرما برداری، اتباع اور اطاعت کیے بغیر کوئی بندہ مومن مسلمان ہو نہیں سکتا، کامیاب نہیں ہو سکتا، نہ دنیا میں نہ آخرت میں. کامیابی کے لیے ضروری ہے. سنت کے بغیر ہم شریعت کو سمجھ نہیں سکتے، سنت کے بغیر ہم قرآن کو سمجھ نہیں سکتے، سنت کے بغیر ہم جنت کو جا نہیں سکتے، سنت کے بغیر ہم کوئی عمل، کوئی عبادت کر ہی نہیں سکتے. تو سنت کے اتباع انتہائی ضروری ہے. یہ میرے موضوع کا خلاصہ ہے کہ اتباع سنت. اچھا، سنت کسے کہتے ہیں؟ بولے اب سنت کو سمجھیں گے تب ہی نا اتباع کریں گے. سنت کسے کہتے ہیں؟ سنت کسے کہتے ہیں جی؟ سنت کا معنی سنیے، سنت کے دو معنی ہیں. ایک جو ہے لغوی معنی جسے کہتے ہیں ڈکشنری میں آپ کو، جو ورڈ میننگ جسے کہتے ہیں. تو پہلے لغوی معنی، ورڈ میننگ یہ ہے، سنت کا معنی ہوتا ہے طریقہ، راستہ. کیا ہوتا ہے؟ طریقہ، راستہ. سنت کا اصل معنی راستہ یا طریقہ. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اس لفظ کو کئی بار ذکر فرمایا ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب کے اندر فرمایا، سنت اللہ التی قد فی الذین خلو من قبل، جو لوگ گزر چکے ہیں ان لوگوں میں اللہ کی سنت موجود ہے، یعنی اللہ کا طریقہ موجود ہے، اللہ کا طریقہ موجود ہے. اسی طرح سورۃ الانفال کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا، فقد مضت سنت الاولین، پہلے لوگوں کی سنتیں گزر چکی ہیں، مطلب پہلے لوگوں کا طریقہ گزر چکا ہے، راستہ گزر چکا ہے. اسی طرح مسلم شریف کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من سن فی الاسلام سنت حسنہ فلہ اجرہا واجر من عمل بها بعدہ، جو شخص اسلام کے اندر اچھا طریقہ ایجاد کرتا ہے، اچھا طریقہ ایجاد نہیں، اچھا طریقہ چھوڑ کے جاتا ہے، تو اسے اس کا اجر ملتا ہے، اور اس پر بعد میں عمل کرنے والوں کا بھی اجر ملتا ہے. تو قرآن کی دو آیتیں اور ایک حدیث سے بات سمجھ میں آئی کہ سنت کا جو معنی ہوتا ہے، ورڈ میننگ جو ہوتی ہے، وہ ہے طریقہ یا راستہ. طریقہ یا راستہ کو سنت کہا جاتا ہے. سنت کی تعریف کیا کہیں گے؟ سنت کی تعریف، محدثین نے بہت زیادہ سنت کی تعریف لکھی ہے. ایک تعریف جو مجھے پسند آئی وہ یہ کہ سنت وہ راستہ ہے، سنت وہ راستہ ہے جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ
چل چلے، خواہ وہ عقیدہ کے تعلق سے ہو، چاہے وہ عمل کے تعلق سے ہو، چاہے وہ قول و فعل کے تعلق سے ہو۔ صحابہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جس راستہ پر چلے، اس راستہ کو کیا کہا جاتا ہے؟ سنت کہا جاتا ہے۔ تو سنت کی تعریف ہوئی۔ محترم حاضرین، آئیے سنت کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے اسلام کے اندر، اسلام کے اندر سنت کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے، اس بات پر میں آپ کے سامنے مختصر روشنی ڈالوں۔ پہلی بات کہ سنت کی اہمیت اتنی ہے کہ اللہ رب العالمین نے سنت کو وحی کہا ہے۔ سنت کو کیا فرمایا اللہ نے؟ وحی۔ سنت کو اللہ نے وحی فرمایا ہے۔ وحی بھی دو طرح سے ہوتی ہے، ایک وحی کو وحی مطلوع کہتے ہیں اور ایک وحی کو وحی غیر مطلوع کہتے ہیں۔ وحی مطلوع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس وحی کی تلاوت کی جاتی ہے اسے وحی مطلوع کہتے ہیں، قرآن مجید وحی مطلوع ہے۔ اور ایک وحی جس کی تلاوت کی نہیں جاتی، یعنی سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا بھی درجہ وحی کا درجہ ہے، اس کا بھی درجہ وحی کا درجہ ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس وحی کی تلاوت نہیں ہوتی۔ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا سورۃ النجم کے اندر؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دل سے، خواہشات نفسانی سے کچھ بھی نہیں کہتے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، جو کچھ کہتے ہیں وحی کی جاتی ہے رب کی طرف سے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی کیا ہوئی؟ وحی ہوئی۔ وحی کا درجہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو۔ محترم حاضرین، سنت دین کے دو بنیادی اساس اور دو بنیادی رکن میں سے ایک رکن ہے۔ دین کے دو بنیاد کیا کیا ہے؟ شریعت کے دو بنیادی رکن کیا ہے؟ ایک کتاب اللہ اور ایک سنت رسول اللہ۔ تو دو جو بنیاد ہے شریعت کے، اس میں سے ایک سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے۔ تو سنت یہ اسلام کی دو بنیاد میں سے ایک بنیاد ہے۔ چنانچہ وہ سورۃ الحشر کی آیت جو میں نے شروع میں تلاوت کی تھی، اللہ رب العالمین نے فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا، کہ رسول جس بات کا تمہیں حکم دے اسے پکڑ لو، اسے حاصل کر لو۔ وما نهاکم عنہ فانتہوا، اور رسول جس بات سے تمہیں روکے اس سے رک جاؤ۔ تو اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو لینے اور آپ نے جن چیزوں سے روکا ہے ان چیزوں سے رک جانے کا حکم دیا ہے۔ مطلب یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی اسلام کی بنیاد میں سے ایک بنیاد ہے۔ سنت کی اہمیت اتنی ہے کہ سنت کے بغیر اگر کوئی بندہ کچھ عمل کرتا ہے، کوئی بندہ کچھ عمل کرتا ہے، بڑا عمل کر رہا ہے، دنوں رات نمازیں پڑھ رہا ہے، روزے پہ روزے رکھ رہا ہے، ہر سال حج کر رہا ہے، زکاتوں کی بھرمار ہے، ہر عبادت میں انتہائی آگے ہے بندہ، مگر سنت کے طریقے پر نہیں۔ تو بتاؤ، اتنی نمازیں، اتنے روزے، اتنے حج، اتنی زکات، ساری عبادتیں مردود ہو جائیں گی، ریجیکٹ ہو جائیں گی، کوئی عبادت اللہ قبول نہیں فرمائے گا جب تک کہ وہ عبادت سنت کے طریقے پر نہ ہو، سنت کے مطابق نہ ہو۔ مسلم شریف کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جو کوئی ایسا کام کرتا ہے جس میں ہماری سنت نہیں ہے، ہماری سنت کے مطابق وہ عمل نہیں کرتا، فهو رد، تو اس کا کام رد ہے، مردود ہے، وہ قابل قبول نہیں ہے۔ تو سنت کی اہمیت اور ضرورت اتنی ہے کہ بندہ سنت کے بغیر، بندے کا کوئی عمل اللہ کے دربار میں قابل قبول نہیں ہوتا۔ محترم حاضرین، قرآن مجید سنت کے بغیر قرآن مجید ہم سمجھ نہیں سکتے۔ بندہ اٹھا لے قرآن مجید، سارے ترجمے کے ساتھ پڑھے، اردو، انگلش، ہندی، جتنے بھی ترجمے ہیں سارے ترجمہ کے ساتھ پڑھے، اگر سنت کو سامنے نہ رکھے تو قرآن مجید وہ سمجھ نہیں سکتا۔ ہم تو دور کی بات ہے دوستو، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جن کا اٹھنا بیٹھنا، جن کا رہنا سہنا، ہمیشہ ہم ہر دم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. صحابہ کو بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بغیر، آپ کی تفسیر کے بغیر، آپ کی تشریح کے بغیر قرآن مجید کی آیت سمجھنا مشکل ہو گیا تھا. تو ہماری کیا حیثیت ہے بولو؟ قرآن مجید سورۃ الانعام کی ایک آیت نازل ہوئی، الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون، کہ جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان کو ظلم سے لت پت نہیں کیے، ایمان لانے کے بعد ظلم نہیں کیے، قیامت کے دن انہی لوگوں کو امن ملے گا، رہی لوگ ہدایت پہ ہوں گے. تو ایمان لانے کے بعد ظلم نہیں کرنا، تبھی امن مل سکتا ہے، تبھی ہدایت مل سکتی ہے. صحابہ پریشان ہو گئے، آپس میں کہنے لگے کہ ہم میں سے کون ہے جس نے زندگی میں کبھی ظلم نہ کیا ہو، کچھ نہ کچھ تو ظلم کرتے ہی ہیں. چیمی گوئیاں شروع ہو گئی، آپس میں باتیں شروع ہو گئی، یہاں تک کہ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات پہنچی کہ صحابہ پریشان ہے اس آیت کی وجہ سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے دوستو، یہاں ظلم سے مراد ایک دوسرے پر ظلم کرنا نہیں ہے، یہاں ظلم سے مراد کیا ہے؟ شرک ہے. شرک سب سے بڑا ظلم ہے. ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے. تو مطلب یہ ہے ایمان لانے کے بعد جو شرک سے بچ جاتا ہے اسی کو امن ملے گا، اسی کو ہدایت ملے گی. تو صحابہ بھی سمجھ نہیں پائے آیت. تو سنت کے بغیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تک تشریح نہ فرما دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تک وضاحت نہ فرمائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تک تفسیر بیان نہ کی، صحابہ کو بھی آیت قرآن سمجھ میں نہ آئی. اس وجہ سے قرآن ہم اٹھا کے سمجھنے کی کوشش کریں گے تو گمراہ ہو جائیں گے. اس سنت کے ذریعے سے ہی، صحابہ کے طرز پر ہی ہم قرآن کو سمجھ سکتے ہیں. انٹرنیٹ کھولیں، کلک کیے اور جو ہے کسی کی باتیں سن لیا اور کہا کہ ہم بہت بڑے مولوی صاحب بن گئے تو نہیں ہوگا، بہت بڑے فقیہ بن گئے تو نہیں ہوگا. جب تک کہ ہم قرآن کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سامنے رکھ کر نہیں سمجھیں گے. اسی طرح محترم حاضرین، کوئی بھی عبادت ہم سنت کے بغیر کر ہی نہیں سکتے، انجام ہی نہیں دے سکتے کوئی بھی عبادت. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو. اللہ رب العالمین نے فرمایا نماز قائم کرو. بتاؤ، آپ نماز پڑھ سکتے ہیں سنت کے بغیر؟ اللہ نے نماز پڑھنے کا حکم دیا، نماز میں ہاتھ کیسے باندھیں گے قرآن میں نہیں ہے، نماز میں رفع الیدین کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، نماز کا طریقہ قرآن میں نہیں ہے، نماز کے وقت کے بارے میں قرآن میں وضاحت نہیں ہے، نماز کی رکعتوں کے بارے میں قرآن میں وضاحت نہیں ہے، رکوع سجدہ کی تفصیل اور کیفیت قرآن میں موجود نہیں ہے. تو جب تک سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا نہ لے گا بندہ کبھی کوئی عبادت کر نہیں سکتا، نہ نماز پڑھ سکتا ہے، نہ روزے رکھ سکتا ہے، نہ حج کر سکتا ہے، نہ زکات ادا کر سکتا ہے، کوئی عبادت سنت کے بغیر وہ انجام نہیں دے سکتا. تو ہر عبادت کے لیے، ہر عمل کے لیے سنت کا ہونا ضروری ہے. محترم حاضرین، اسی طرح کسی غیر سنت کو اگر کوئی سنت کہہ دے، کسی غیر سنت کو کوئی سنت کہہ دے تو اس کی بڑی سختی ہے، بڑی سزا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من كذب علي متعمدا فليتبوا مقعده من النار، جو بندہ ایسی بات کو میری طرف منسوب کرتا ہے جو بات میں نے نہیں کہا، اپنی طرف سے بنا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بات کو منسوب کرتا ہے، فليتبوا مقعده من النار، تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو سنت جو صحیح سنت ہے اسی کو سنت کہنا چاہیے. ہم اپنے طرف سے بنا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر دے تو یہ سنت نہیں ہے. محترم حاضرین،
اب آئیے ہم دیکھتے ہیں یہ سنت کی ضرورت اور اہمیت پر میں نے آپ کے سامنے کچھ پوائنٹس بتایا. اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ سنت کی فضیلت کیا ہے. سنت کی فضیلت کیا ہے؟ تو سنت کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ جو بندہ سنت کے مطابق عمل کرتا ہے اس کا عمل اللہ کے دربار میں قابل قبول ہوتا ہے. یہ سب سے بڑی اہمیت. اب بتاؤ انسان پوری زندگی عبادت کرتے رہا عمل کرتے رہا اور اس کا کوئی عمل اللہ نے قبول نہیں کیا, کوئی عمل اللہ نے قبول نہیں کیا, اللہ کے دربار میں پہنچا نمازیں بھی نہیں ہیں اس کے کھاتے میں, روزے بھی نہیں ہیں, حج بھی نہیں ہے, زکات بھی نہیں ہے, اور بندہ قیامت کے دن بالکل خالی ہاتھ ہے, صفر الیدین ہے, صفر ہی صفر ہے, تو اس سے بڑا بد نصیب اور کون ہو سکتا ہے؟ تو سب سے بڑا فائدہ اور سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ سنت کے مطابق عمل کرنے سے اللہ عمل کو قبول فرماتا ہے. عمل کی قبولیت کی دو شرطیں, عمل کی قبولیت کی دو شرط کے بغیر اللہ عمل کو قبول نہیں کرتا. پہلی شرط تو اللہ کے اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل ہو, اور دوسری شرط کیا ہے؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر وہ عمل ہوا تبھی اللہ قبول کرتا ہے, وگرنہ اللہ رب العالمین کسی عمل کو قبول نہیں کرتا. تو پہلا فائدہ. دوسرا فائدہ, جو لوگ ابھی نماز پڑھنا چاہتے ہیں مہربانی سے سیکنڈ فلور کو چلے جائیں, بس جگہ خالی ہے. جو بھی اس کے بعد آئیں گے نماز پڑھنا چاہتے ہیں سیکنڈ فلور میں جگہ خالی ہے, وہ چلے جاؤں. دوسرا فائدہ یہ کہ سنت پر عمل کرنے کی وجہ سے, یہ سب باتیں جان کے رکھیے, تو جب بھی ہم سنت پر عمل کریں گے اور اس نیت سے کریں گے تو انشاءاللہ اس کا بڑا اجر ملے گا اور ہم کو سنت پر عمل کرنے میں مزہ آئے گا. تو سنت پر عمل کرنے سے اللہ رب العالمین کی رحمت نازل ہوتی ہے. سبحان اللہ, کس کی رحمت نازل ہوتی ہے؟ اللہ رب العالمین کی رحمت نازل ہوتی ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران کے اندر فرمایا واتیوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون, کہ تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو, اللہ تم پر رحم فرمائے گا. تو جو رسول کی اطاعت کرتا ہے, سنت کی پیروی کرتا ہے, اللہ رب العالمین کی رحمت اس پر نازل ہوتی ہے. اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ جو اللہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کرتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرتا ہے, اطاعت کرتا ہے, اتباع کرتا ہے, تو اللہ رب العالمین کی محبت حاصل ہوتی ہے. کس کی محبت حاصل ہوتی ہے؟ اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے. رب العالمین نے فرمایا سورہ آل عمران کے اندر قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, لوگو اگر تم اللہ کی محبت چاہتے ہو تو میری اطاعت کرو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرو, اللہ تم سے محبت کرے گا. تو اللہ کی محبت کے لیے نبی کی سنت کی اطاعت ضروری ہے. چوتھا فائدہ یہ کہ نبی کی سنت کی اتباع کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہمارے لیے ہدایت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے. چنانچہ سورۃ النور کے اندر اللہ نے فرمایا وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا, اگر تم نبی کی اطاعت کرو گے تو اللہ تمہیں ہدایت سے سرفراز کرے گا, تمہیں ہدایت مل جائے گی. اور پانچواں فائدہ یہ کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کرتا ہے, اسے کامیابی ملتی ہے دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, سورہ احزاب کے اندر وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَوْزَ فَوْزًا عَظِيمًا, جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرتا ہے اسے بڑی کامیابی سے وہ سرفراز ہوتا ہے. اسی طرح جو سنت کی پیروی کرتا ہے اللہ رب العالمین اسے جنت میں جگہ عطا فرمائے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, جو اللہ کی پیروی کرے گا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرے گا, تو اللہ ایسی جنتوں میں داخل فرما دے گا جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گے اور ان جنتوں میں وہ ہمیشہ رہے گا. یہی سب سے بڑی کامیابی ہے, یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. اور اس سے بڑھ کر محترم حاضرین سنت کی اتباع پیروی کا ایک فائدہ ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ سبحان اللہ, ذرا غور سے سنیے, جو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کی پیروی کرتا ہے، اتباع کرتا ہے، قیامت کے دن اللہ رب العالمین اسے نبیوں کے ساتھ، اسے صدیقین کے ساتھ، اسے شہداء کے ساتھ، اسے نیکار صالحین کے ساتھ جگاتا فرمائے گا۔ سب اللہ سے دعا کیجئے رب العالمین ہم سب کو سنت کی اتباع کے ذریعے سے نبی انبیاء صدیقین صالحین شہداء کے ساتھ اللہ ہمارا حشر فرمائے۔ سنیے قرآن مجید کی آیت، اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، نبی کی اطاعت کرتا ہے، وہ لوگ قیامت کے دن ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ کی نعمتیں نازل ہوئی۔ کون سے لوگ؟ نبی، صدیق، شہداء، نیکار، ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے۔ کتنا بڑا خوش نصیب ہوگا وہ شخص جسے نبیوں کے ساتھ جگہ مل جائے، صدیقوں کے ساتھ جگہ مل جائے، صالحین کے ساتھ جگہ مل جائے اور شہداء کے ساتھ جگہ مل جائے۔ اللہ ہم سب کو ان کی معیت قیامت کے دن عطا فرمائے۔ محترم حاضرین، جب آپس میں اختلافات ہو جاتے ہیں، آپس میں ہم لڑ پڑتے ہیں، ہر ایک کی فکر الگ الگ ہوتی ہے، ہر ایک کے سوچنے کا انداز الگ الگ ہوتا ہے، تو آپسی اختلافات کے وقت اگر ہم کو نجات مل سکتی ہے، ہم کو نجات مل سکتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع ہی میں مل سکتی ہے۔ نجات اختلافات سے نجات مل سکتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، سنیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوصیکم بتقوى اللہ والسمع والطاعة وان عبدا حبشيا فانه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المہدیین۔ کہ لوگوں، میرے بعد بہت سارے اختلافات تمہارے اندر آئیں گے، بہت سارے اختلافات تمہارے اندر آئیں گے، ایسے وقت میں تم کیا کرنا؟ میری سنت کو اور میرے خلفاء کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لینا۔ تو اختلاف کے وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی جو ہے ہمیں نجات دے سکتی ہے۔ محترم حاضرین، بات تو بہت زیادہ تھی، سنت کی جو مخالفت کرتے ہیں ان کے لیے بھی بڑے عبرتناک انجام بیان کیے گئے ہیں۔ سنت سے روح گردانی کرنے والے، سنت سے اپنے آپ کو دور رکھنے والے، سنت کے طریقے کو نہ اپنانے والوں کے لیے بھی شریعت کے اندر بڑی سختی اور وعیدیں بیان کی گئی ہے۔ سنت سے مخالفت یہ نفاق کی علامت ہے، منافقین کی علامت ہے۔ اللہ نے فرمایا سورۃ النساء میں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا۔ تو سنت سے مخالفت یہ منافقین کی علامت ہے۔ سنت سے جو مخالفت کرتا ہے وہ نبی سے ان کا کوئی تعلق نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، جو میری سنت سے روح گردانی اختیار کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ جو سنت سے اختلاف کرتا ہے اس کی جو شکست ہوتی ہے۔ جنگ احد کے اندر مسلمان جنگ جیت گئے تھے مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی سی سنت کی مخالفت کی وجہ سے جیتی ہوئی جنگ ہار گئے، 70 صحابہ شہید ہو گئے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی سی سنت کی مخالفت کی وجہ سے، سنت کی مخالفت کا انجام بڑا برا ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص بائیں ہاتھ سے کھا رہے تھے کھانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دائیں ہاتھ سے کھاؤ۔ انہوں نے کہا لا استطیع، مجھے دائیں ہاتھ سے کھانا نہیں آتا۔ تو آپ نے فرمایا مستطعت، تم عیسائی ہو جاؤ کبھی کھانا پاؤ۔ ان کے بارے میں آتا ہے پھر کبھی کوشش کے باوجود ان کا سیدھا ہاتھ منہ کو نہیں جاتا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بددعا، سنت کی مخالفت کی بددعا ان کو لگ گئی تھی۔ تو سنت کو جو عبرتناک انجام ہوا کرتا ہے، سنت کی مخالفت کی وجہ سے عمل برباد ہو جاتا ہے۔ اللہ نے سورت محمد کے اندر فرمایا یا ایو الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو نہیں تو تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ جو سنت کی مخالفت کرتا ہے وہ دنیا میں کسی نہ کسی آزمائش میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ النور کے اندر فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ سنت کی مخالفت سے انسان کو بچتے رہنا چاہیے نہیں تو کوئی فتنہ اسے پکڑ لے گا، آزمائش پکڑ لے گی یا دردناک عذاب اسے پکڑ لے گا، اور پھر سنت کی مخالفت کی وجہ سے جہنم کا راستہ آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ فَيُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا
فیہا ولہو عذاب مہین. صحابہ کے اندر سنت کی اتباع کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بڑے بزرگ صحابی ہیں, ایک مرتبہ حج کو گئے, حج سے واپس آ رہے تھے, عرفات سے لوٹ رہے تھے, ایک جگہ اپنی سواری کو کھڑا کیے اور جا کے ایک جگہ بیٹھ گئے. کس طرح بیٹھے؟ جس طرح قضاء حاجت کے لیے بیٹھتے ہیں, پیشاب کے لیے بیٹھتے ہیں. ایک جگہ کنارے جا کے بیٹھ گئے. سارے لوگ تعجب کر رہے ہیں کہ یہ پیشاب کی طرح جا کے بیٹھ گئے ہیں, کیوں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, آپ بھی حج سے واپسی کے وقت یہاں استنجا کے لیے بیٹھے تھے, مجھے استنجا کی ضرورت تو نہیں ہے, پھر بھی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کی وجہ سے یہاں بیٹھ گیا ہوں. اس صحابہ کے اندر سنت کی پیروی کا جذبہ تھا. دوستو آج سنت پامال ہو رہی ہے, آج سنت کی مخالفت ہم کر رہے ہیں, پل پل کر رہے ہیں, ہر دم کر رہے ہیں, اٹھتے بیٹھتے, سوتے جاگتے, چلتے پھرتے. کون سا موقع ہے, کون سا وقت ہے, کون سی فرصت ہے جس میں ہم سنت کو پامال نہیں کرتے, ہم سنت کو اپنے پاؤں تلے رونتے نہیں ہیں؟ سنت کی مخالفت سے کبھی ہم کامیاب نہیں ہو سکتے, سنت کو اپنے زندگی میں لانے کی ضرورت ہے. میں انہی باتوں کے ساتھ اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں, پاک پروردگار ہم سب کو سنتوں کو حفظ جان بنانے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے, سنت کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ہم کو انجام دینے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے, اور ایک ایک عمل کو سنت کے مطابق کرنے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے.